أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. آج ہم سورۃ یاسین شروع کریں گے. سورۃ یاسین کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے بھائی, قرآن کا دل. حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص ایک مرتبہ سورۃ یاسین پڑھ لے اسے اللہ تعالی 10 قرآن پڑھنے کے برابر ثواب عطا فرماتے ہیں بھائی. یاسین یہ حروف مقطعات میں سے ہے بھائی, اس کا حقیقی معنی اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں. والقرآن الحکیم, قسم ہے قرآن حکیم کی, وہ قسمیہ جارہ ہے بھائی. والقرآن الحکیم, قسم ہے قرآن حکیم کی, قسم ہے حکمت والے قرآن کی. انک لمن المرسلین, یقیناً آپ البتہ بھیجے ہوئے میں سے ہیں, پیغمبروں میں سے ہیں. انک لمن المرسلین, بے شک آپ البتہ پیغمبروں میں سے ہیں. علی صراط مستقیم, سیدھے راستے پر ہیں, سیدھے راستے پر ہیں. تنزیل العزیز الرحیم, تنزیل یہ مفعول مطلق ہے اور فعل اس کا محذوف. مفعول مطلق آپ جانتے ہیں وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہوتا ہے. تو تنزیل العزیز الرحیم, تو یہ تنزیل مفعول مطلق ہے اور منصوب ہے, اور مفعول مطلق آپ جانتے ہیں وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہوا کرتا ہے. ضربتو ضربن بھائی, ضربتو ضربن, جیسے یہاں ضربن مفعول مطلق ہے تو یہاں فعل محذوف جو ہے وہ نزلہ ہے. نزلہ تنزیل العزیز الرحیم, اور ہوا ضمیر جو نزلہ کے اندر نائب الفاعل ہے وہ راجع ہے قرآن حکیم کو بھائی. نزلہ نازل کیا گیا ہے یہ قرآن. تنزیل العزیز الرحیم, زبردست مہربان کا نازل کرنا. العزیز زبردست, الرحیم رحم کرنے والا. لفظی ترجمہ کیا ہوا؟ نزل تنزیل العزیز الرحیم, یہ قرآن نازل کیا گیا ہے. تنزیل العزیز الرحیم, نازل کرنا زبردست رحم کرنے والے کا. تو بامحاورہ ترجمہ کیا ہوگا کہ یہ قرآن زبردست رحم کرنے والے کی طرف سے نازل کیا گیا ہے. یہ قرآن زبردست رحم کرنے والے اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا ہے. لتنذر قوما, تاکہ آپ ڈرائیں ایک ایسی قوم کو. ما انذر آباؤہم, انذر ینذر کے معنی ڈرانا بھائی. لتنذر قوما, تاکہ آپ ڈرائیں ایک ایسی قوم کو. ما انذر آباؤہم, کہ نہیں ڈرایا گیا ان کے آبا و اجداد کو. فہم غافلون, پس وہ غفلت میں پڑے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں کہ اے پیغمبر, یہ قرآن آپ پر زبردست رحم کرنے والے اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا ہے,
تاکہ آپ ڈرائیں ایک ایسی قوم کو کہ ان کے آبا و اجداد کو نہیں ڈرایا گیا، پس وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ یہ جو مشرکین مکہ تھے، قریش، یہ عرب والے عرب، ان کی طرف حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد کوئی پیغمبر نہیں بھیجا گیا۔ بھائی حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کے جد اعلی ہیں اور یہ انہی کی نسل میں سے، تو ان کے بعد ان کے پاس کوئی پیغمبر نہیں آیا۔ بھائی بنی اسرائیل کے بارے میں تو آپ پڑھ چکے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے تھے حضرت اسحاق علیہ السلام، اور انہی کی نسل میں آگے بنی اسرائیل قوم پیدا ہوئی، اور بنی اسرائیل اور ان کی طرف بہت پیغمبر بھیجے گئے، بلکہ حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں کتنے پیغمبر میں پہلے بتلا چکا ہوں آپ کو بھائی، 4000 پیغمبر ان کی طرف بھیجے گئے بھائی، 4000، جبکہ عرب کی طرف حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد اور کوئی پیغمبر نہیں آیا۔ تو وہی اللہ ذکر فرما رہے ہیں کہ آپ تاکہ آپ ڈرائیں ایک ایسی قوم کو، ما انذر آباؤہم، کہ ان کے آبا و اجداد کو نہیں ڈرایا گیا، یعنی ان کے پاس کوئی ڈرانے والا یعنی کوئی پیغمبر نہیں آیا آپ سے پہلے۔ فہم غافلون، پس یہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ جو ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے پاس بھیجا گیا بھائی، یہ اہل مکہ کے پاس بھائی، اس سے پہلے اور کوئی پیغمبر ان میں نہیں آیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام آئے تھے لیکن وہ بہت زمانے پہلے تھے بھائی، اور یہ جو درمیان کا زمانہ ہے یہ زمانہ فطرت کہلاتا ہے بھائی۔ کیا کہلاتا ہے؟ زمانہ فطرت بھائی، فا ہے تا دو نقطوں والی، را اور تا بھائی گول تا، فطرت۔ تو یہ جو دو پیغمبروں کا درمیانی زمانہ ہے جس میں کوئی پیغمبر نہیں، اس کو زمانہ فطرت کہا جاتا ہے بھائی، زمانہ فطرت۔ تو ان کے آبا و اجداد کے پاس اور کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا، فہم غافلون، تو وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ لقد حق القول على اکثرهم، البتہ تحقیق ثابت ہو چکی ہے بات، حق القول ثابت ہو چکی ہے بات، على اکثرهم ان میں سے اکثر پر، فہم لا یؤمنون، پس یہ ایمان نہیں لانے والے، یعنی یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ تحقیق بات سچ ثابت ہو چکی ہے ان میں سے اکثر پر، پس یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ کون سی بات ان پر ثابت ہو چکی ہے بھائی؟ جب شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کیا اور اللہ نے اسے سزا دینے کا ارادہ کیا، تو اس نے مہلت طلب کی کہ اللہ مجھے قیامت تک مہلت دے دیجئے، تو اللہ تعالیٰ نے مہلت دے دی، تو کہنے لگا کہ میں یہ جو انسان ہے جس کی وجہ سے میرا یہ انجام ہوا، میں ان کو سب کو گمراہ کروں گا، ہاں جو آپ کے نیک اور مخلص بندے ہوں گے وہ تو بچ جائیں گے، باقی سب کو میں کیا کروں گا؟ گمراہ کروں گا۔ تو اللہ نے جواب میں فرمایا کہ میں بھی جہنم کو جنوں اور انس، جنات اور انسانوں سے بھر دوں گا، جو جو میری نافرمانی کرے گا ان سب کو میں جہنم میں داخل کر دوں گا۔ تو جواب میں اللہ نے فرمایا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، البتہ میں ضرور بے ضرور بھر دوں گا جہنم کو جن و انس دونوں سے۔ تو یہ بات جو، یہ جو اللہ نے فرمایا لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، کہ البتہ میں ضرور بھر دوں گا جہنم کو جن و انس سے، تو یہ قول ان پر ثابت ہو چکا ہے، یہ بھی کن میں سے ہیں؟ جہنمیوں میں سے ہیں، تو یہ ایمان نہیں لے کر آئیں گے بھائی۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ قول سے کون سا قول مراد ہے؟ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ بھائی۔
لقد حق القول على اکثرهم، البتہ تحقیق ثابت ہو چکا ہے، ثابت ہو چکی ہے بات ان میں سے اکثر پر، فہم لا یؤمنون، پس یہ ایمان نہیں لائیں گے. انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا، بے شک ہم نے کر دیا، فی اعناقهم، ان کی گردنوں میں، اعناق جمع ہے عنق کی، گردن کو کہتے ہیں، اغلال جمع ہے غلن کی بئی، غلن، اور غلن وہ طوق اور وہ بیڑیاں جو گردن میں ڈالی جائیں بھائی، ان اسے غلن کہتے ہیں بھائی. اور مفسرین حضرات لکھتے ہیں کہ صرف وہ طوق جو گردن میں ڈالا جائے وہ نہیں، بلکہ اس کے ساتھ ایک ہاتھ کو یا دونوں ہاتھوں کو بھی باندھا گیا ہو، وہ طوق جو گردن میں ڈالا جائے اور اس کے ساتھ اس شخص کا، اس مجرم کا ایک ہاتھ باندھ دیا جائے یا پھر دونوں ہاتھوں کو اس کے ساتھ باندھ دیا جائے، تو اسے غلن کہتے ہیں بھائی، غلن. اور اس کی جمع کیا آتی ہے؟ اغلال آتی ہے. تو غلن وہ طوق ہے جس جو گردن میں ڈالا جاتا ہے، یا وہ بیڑیاں ہیں جو گردن میں ڈالی جاتی ہیں اور اس کے ساتھ اس شخص، اس مجرم کا ایک ہاتھ یا دونوں ہاتھ باندھے جاتے ہیں. فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ، اذقان جمع ہے زقن کی، زقن، زقن کہتے ہیں ٹھوڑی کو بھائی، ٹھوڑی. فَهُمْ مُقْمَحُونَ، اقمح یقمح کے معنی ہوتے ہیں سر کا اوپر کو اٹھنا بھائی، سر کا اوپر کو ہونا، سر کا اوپر کو ہونا. اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا، ہم نے ڈال دیے ہیں ان کی گردنوں میں طوق جس کے ساتھ ان کے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں. فہی الی الاذقانی، تو یہ طوق کہاں تک ہیں؟ ٹھوڑیوں تک ہیں، ٹھوڑیوں تک ہیں ان کی. تو بھئی جب وہ طوق گردن میں ڈالا گیا، اگر طوق باریک ہو تو پھر تو انسان گردن نیچے کر سکتا ہے، سر کو نیچے کر سکتا ہے اور اپنے سامنے اور اپنے نیچے کی طرف دیکھ سکتا ہے. لیکن اگر طوق کے ساتھ ایک ہاتھ یا دونوں ہاتھوں کو باندھ دیا جائے گردن کے ساتھ، تو اب ہاتھوں کی وجہ سے گردن کا نیچے جھکانا ممکن نہیں بھائی، چہرہ اوپر ہی کی طرف رہے گا. یا وہ طوق کی چوڑائی زیادہ ہو تو چہرہ اوپر ہی کی طرف رہے گا، نیچے کی طرف دیکھنا ممکن نہیں، کیونکہ وہ طوق کہاں تک پہنچے ہوئے ہیں؟ ٹھوڑیوں تک، ٹھوڑیوں پر لگ رہے ہیں وہ، یا ان کے جو ہاتھ نیچے باندھے ہوئے ہیں ان ہاتھوں کی وجہ سے تو وہ ٹھوڑیوں تک لگ رہے ہیں، اور اب چہرے ان کے اوپر یعنی آسمان کی طرف اٹھے ہوئے ہیں اور یہ نیچے کی طرف دیکھ ہی نہیں سکتے، تو ان کو راہ حق نظر ہی نہیں آتی. نیچے کی طرف دیکھ سکیں تو پھر ان کو اپنا پتہ چلے یا آگے سامنے راستہ وغیرہ ان کو دکھائی دے، لیکن ان کے تو طوق اس طرح ہیں کہ ان کی ٹھوڑیوں تک پہنچیں اور سر نیچے کو یہ جھکا ہی نہیں سکتے، سر ان کے اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں بھائی. تو یہ معنی ہے فہی الی الاذقانی، تو ہی ضمیر کس کو راجے؟ اغلال کو راجے بھائی. تو یہ طوق جو ہیں ٹھوڑیوں تک ہیں. فہم مقمحون، اقمح یقمح کے معنی ہے سر اوپر کو ہونا بھائی، تو ان کے سر اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں ان طوقوں کی وجہ سے، یہ جو ہاتھ ان کے ساتھ بندے ہوئے ہیں اس کی وجہ سے. انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا فہی الی الاذقان فہم مقمحون، یقیناً ہم نے ڈال دیے ہیں ان کی گردنوں کے اندر طوق. فہی الی الاذقان، پس یہ طوق ان کی ٹھوڑیوں تک ہیں. فہم مقمحون، پس ان کے سر اوپر کی طرف اٹھے ہوئے ہیں.
اللہ فرما رہے ہیں انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا، بے شک ہم نے ڈال دیے ان کی گردنوں میں طوق، ہم نے ان کی گردنوں میں طوق ڈال دیے ہیں، فہی الی الاذقانی، پس یہ جو طوق ہیں، ہی ضمیر اغلال کو راجع، پس یہ جو طوق ہیں الی الاذقانی، یہ ٹھوڑیوں تک ہیں بھائی، ٹھوڑیوں تک ہیں، تو اغلال جمع ہے غلن کی، غلن مذکر ہے، لیکن یہ اغلال اس کی جب جمع ہے، اور جمع بتاویل جماعتن کس کے حکم میں ہوتی ہے؟ واحد مؤنث کے حکم میں، تو اس کی طرف عموماً عربی میں آپ دیکھیں گے کہ جمع کی صفت بھی بہت جگہ واحد مؤنث لائی جاتی ہے، ضمیر بھی اس کی طرف واحد مؤنث کی راجع کی جاتی ہے، جیسے یہاں ہیا کی ضمیر اغلال کو راجع گئی۔ فہم مقمحون، پس ان کے سر اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں، ان کے سر اوپر کو اٹھائے گئے ہیں بھائی، گردن میں توق ڈالا جائے، توق باریک ہوگا تو گردن انسان نیچے کر سکتا ہے، اور اگر توق بڑا ہو، خوب چوڑا ہو، تو وہ ٹھوڑی کے ساتھ لگے گا اور ٹھوڑی اوپر کو اٹھ جائے گی، سر نیچے کی طرف، چہرہ نیچے کی طرف نہیں جھکا سکتا پھر انسان بھائی۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ معنی یہ ہے کہ توق ان کی ٹھوڑی تک پہنچے میں، جن سے ان کے سر یہ اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں بھائی، اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں، نیچے کی طرف یہ نہیں جھکا سکتے سر کو۔ ترجمہ سمجھ میں آیا؟ انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا، ہم نے ڈال دیے ہیں ان کی گردنوں میں طوق، فہی الی الاذقان، پس یہ طوق ان کی ٹھوڑیوں تک ہیں، فہم مقمحون، تو یہ کیا ہیں؟ ان کے سر اوپر کو اٹھ رہے ہیں، اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں۔ وجعلنا من بین ایدیہم سدا، سد کہتے ہیں سدن، آڑ کو، رکاوٹ کو۔ وجعلنا من بین ایدیہم سدا، اور بنا دیے ہیں ہم نے ان کے سامنے، بنا دی ہیں ہم نے ان کے سامنے آڑ، رکاوٹ۔ ومن خلفہم سدا، اور ان کے پیچھے ایک آڑ۔ فاغشیناہم، غشیہ یغشا، غشیہ یغشا کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ڈھانپ لینا۔ فَأَغْشَيْنَاهُمْ، پس ہم نے ان کو ڈھانپ لیا ہے۔ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، پس یہ لوگ نہیں دیکھ سکتے۔ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، پس یہ لوگ نہیں دیکھ سکتے۔ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا، اور ہم نے بنا دیے ہیں، ہم نے بنا دی ہے ان کے سامنے آڑ۔ وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا، اور ان کے پیچھے آڑ۔ فَأَغْشَيْنَاهُمْ، پس ہم نے ان کو ڈھانپ لیا ہے۔ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، پس یہ لوگ نہیں دیکھ سکتے۔ بے شان نزول، اِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا، شان نزول یہ ہے کہ ابو جہل نے، اور اسی طرح اس کا کوئی ایک ساتھی تھا قبیلہ بنو مخزوم کا، انہوں نے قسم اٹھائی کہ اگر ہمیں محمد نظر آیا، ہمیں محمد ملا، تو ہم اس کو ضرور قتل کر دیں گے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیت اللہ کے پاس نماز میں مشغول ہیں، تلاوت اونچی آواز سے فرما رہے ہیں بیت اللہ کے پاس، تو لوگوں نے ابو جہل سے کہا کہ محمد بیت اللہ کے پاس قرآن پڑھ رہے ہیں۔ چنانچہ ابو جہل آیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، ایک بڑا سا پتھر اٹھایا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی نیت سے، لیکن پتھر اٹھایا تو اس کا اپنا ہاتھ اس کی گردن سے جا کر چپک گیا، اور وہ پتھر اس کے اپنے ہی ہاتھ پر گرا، اور وہ وہاں سے گھبرا کر نکل گیا بھائی، فوراً گھبرا کر نکل گیا۔ اور
جا کر لوگوں کے سامنے یہ ان لوگ جن لوگوں نے بھیجا تھا ان کو جا سامنے جا کر یہ بات بیان کی، اور پھر کہتے ہیں بات بیان کرنے کے بعد وہاں پھر گر پڑا بھائی. تو وہ جو دوسرا شخص تھا جس نے قسم اٹھائی تھی اس نے کہا میں جاتا ہوں، میں جا کر قتل کرتا ہوں. چنانچہ وہ آیا اور تو اللہ نے اس کی آنکھوں کے آگے پردے کر دیے بھائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز تو اس کو سنائی دے رہی تھی لیکن وہ دکھائی نہیں دے رہے تھے بھائی، وہ نہیں دکھائی دے رہے تھے. تو نہیں دکھائی دیے تو واپس چلا گیا، اپنے ساتھی بھی اس کو پھر دکھائی نہ دیے بھائی، ساتھیوں کے پاس سے بھی گزر گیا، انہوں نے آواز دی تو واپس آیا اور پھر بیان کیا کہ میں ان کو قتل کرنے کے لیے گیا تھا لیکن وہ مجھے دکھائی نہیں دیے، پتہ نہیں کدھر تھے، ان کی آواز تو مجھے سنائی دے رہی تھی لیکن وہ نہیں دکھائی دے رہے تھے. تو کہتے ہیں ان کے ساتھی بھی گئے سارے، اور گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انہیں آواز سنائی دے رہی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم دکھائی نہیں دے رہے تھے. آواز کی سمت میں وہ آگے ہوتے تو آواز پیچھے کی طرف سے آنا شروع ہو جاتی، پیچھے کی طرف پلٹتے تو آواز آگے کی طرف پھر سنائی دینا شروع ہو جاتی. تو اس طرح وہ ناکام ہو کر واپس آگے بھائی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ قتل کرنے کے لیے گئے اور سب ناکام واپس آ گئے. اس موقع پر یہ آیتیں نازل ہوئیں بھائی، انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا فہی الی الاذقان فہم مقمحون وجعلنا من بین ایدیہم بھائی. تو اس موقع پر یہ آیتیں نازل ہوئیں بھائی، اسی کو اللہ ذکر فرما رہے ہیں کہ انا جعلنا فی اعناقہم اغلالا، ہم نے کر دیے ان کی گردنوں کے اندر طوق، فہی الی الاذقان، تو ان کے گردنیں وہ طوق جو ہیں الی الاذقان ٹھوڑیوں تک ہیں، فہم مقمحون ان کے سر اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں. وجعلنا من بین ایدیہم سدا، اور ہم نے ان کے سامنے ایک آڑ بنا دی، ومن خلفہم سدا، اور ان کے پیچھے ایک آڑ بنا دی، فاغشیناہم، بس ہم نے ان کو ڈھانپ لیا، یعنی آگے پیچھے ہر طرف سے بھی آڑ کر دی گئی اور اوپر کی طرف سے بھی ان کو ڈھانپ لیا گیا. فہم لا یبصرون، بس یہ لوگ نہیں دیکھ سکتے، نہیں دیکھ سکتے. تو یہ ان کی وہ حالت بیان ہو رہی ہے، یا مراد یہ ہے، مراد یہ ہے کہ یہ لوگ اتنا تکبر کرنے والے ہیں، اتنا تکبر کرنے والے ہیں کہ اس تکبر کی وجہ سے گویا ان کے سر اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں، نیچے کی طرف یہ دیکھ ہی نہیں سکتے. نیچے کی طرف دیکھیں گے تو ان کو راہ حق نظر آئے گی، صراط مستقیم نظر آئے گی سامنے کی طرف، لیکن تکبر کی وجہ سے اتنے زیادہ تکبر میں مبتلا ہیں کہ راہ حق کی طرف یہ دیکھ ہی نہیں پاتے بھائی. جیسے ایک توق ہوتا ہے کسی شخص کے گلے میں اور اس کا سر اوپر کو اٹھا ہوا ہو تو وہ سامنے کی طرف نیچے کی طرف بالکل نہیں دیکھ سکتا، یہ لوگ بھی اسی طرح راہ حق کو نہیں دیکھ سکتے حد سے زیادہ تکبر کی وجہ سے. یا یہ مراد ہے کہ قیامت کے دن ان کو ایسے توق پہنائے جائیں گے کہ جس سے ان کی جو کہ وہ توق ان کی ٹھوڑیوں کو لگ رہے ہوں گے اور وہ سر نیچے کو جھکا ہی نہیں سکیں گے بھائی، سر نیچے کو نہیں جھکا سکیں گے. اور آگے اللہ فرما رہے ہیں اور ہم نے ان کے سامنے ایک آڑ بنا دی ہے اور پیچھے ایک آڑ بنا دی ہے، پس ہم نے ان کو ڈھانپ لیا ہے، پس یہ لوگ نہیں دیکھ سکتے. ایک تو وہ جب وہ گئے اللہ نے آڑ بنا دی ان کے آگے پیچھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دکھائی ہی نہیں دے رہے تھے. یا مراد یہ ہے کہ ہم نے ان کے آگے پیچھے اوپر ہر طرف آڑ کر دی ہے، ان کو ڈھانپ لیا ہے، آپ یہ راہ حق کی طرف آ ہی نہیں سکتے، ہم نے رکاوٹیں ڈال دی ان کے راہ حق میں آنے کی طرف گئی. اور رکاوٹیں کیوں ڈالی؟ کیونکہ یہ خود ہی
اس گمراہی اور شرک کو پسند کرنے والے ہیں، یہ خود ہی اسی کو چاہتے ہیں، حق کی طرف آنا ہی نہیں چاہتے کسی صورت میں، تو ہم نے بھی کیا کر دی، ان کے آگے پیچھے اور اوپر ہر طرف کیا کر دی، رکاوٹیں ڈال دیں، پردے ڈال دیے، اب ان کو سیدھا راستہ دکھائی ہی نہیں دیتا، دکھائی دے گا تو اس پر چلیں گے بھائی. مانا سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا، اور بنا دی ہم نے ان کے سامنے ایک آڑ، وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا، اور ان کے پیچھے ایک آڑ، فَغَشَيْنَاهُمْ، پس ہم نے ان کو ڈھانپ لیا، فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، پس یہ لوگ دیکھ نہیں سکتے. ان کے تین معنی میں نے بیان کیے بھائی. اِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ بَيْ، اس کے کتنے معنی بیان کیے؟ تین معنی بیان کیے. ایک معنی تو یہ کہ یا تو اس سے، یا تو یہ کنایہ ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ نے حفاظت فرمائی ان سے بھائی. کیا کیا اللہ تعالی نے؟ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی، تو یہ یا تو کنایہ ہے جو اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی، یا یہ بطور مثال کے ہے بھائی کہ یہ لوگ اس قدر تکبر میں مبتلا ہیں کہ تکبر کی وجہ سے گویا کہ ان کے سر اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں، نیچے کی طرف یہ دیکھ ہی نہیں سکتے، ان کو راہ حق دکھائی ہی نہیں دیتی، تو تکبر کی وجہ سے ان کے سر اتنے اوپر کو اٹھے ہوئے ہیں. یہ جس طرح ایک شخص کے گلے میں توک وغیرہ ڈال دیے جائیں اور پھر اس کا سر اوپر کو اٹھ جاتا ہے، نیچے کی طرف وہ دیکھ ہی نہیں سکتا، تو ان کو راہ حق دکھائی ہی نہیں دیتی، تکبر کی وجہ سے ان کے سر اتنے اوپر کو اٹھے ہوئے کہ یہ حق کو حق سمجھتے ہی نہیں، حق کی طرف یہ آتے ہی نہیں، وہ ان کو اس تکبر کی وجہ سے گویا انہیں حق دکھائی ہی نہیں دیتا. یہ دوسرا معنی بیان ہوا. اور تیسرا معنی کہ قیامت کے دن کی ان کی، یا قیامت کے دن کی ان کی حالت بیان ہو رہی ہے بھائی، کہ ہم ان کی گردنوں میں توک ڈال دیں گے تو وہ ان کی ٹھوڑیاں تک ہوں گے، تو ان کے سر اوپر کو اٹھے ہوں گے، نیچے کو کر ہی نہیں سکیں گے. جس طرح دنیا کے اندر تکبر کی وجہ سے ان کے سر اٹھے ہوتے تھے، اسی طرح قیامت میں ہم ان کو بیڑیاں بھی اسی طرح پہنائیں گے کہ یہ سر نیچے کو جھکا ہی نہ سکیں. تو تینوں معنی سمجھ میں آ گئے. تو تیسرا معنی کیا ہوا؟ کہ قیامت کے دن ان کا یہ حال ہوگا. اور اس کو ماضی کے صیغے کے ساتھ تعبیر کیا گیا، انا جعلنا، کیونکہ اس کا وقوع نہایت یقینی ہے بھائی. بات تو مستقبل کی ہے، لیکن چونکہ اس کا وقوع نہایت یقینی ہے تو اس کو ماضی کے ساتھ تعبیر کر دیا گیا، ماضی کے ساتھ اس کو ذکر کر دیا گیا، کیونکہ جس طرح ماضی جو ایک گزری ہوئی بات ہوتی ہے اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہوتا، اسی طرح اس کے ہونے میں بھی کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہے بھائی. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا، اور بنا دیا ہم نے ان کے سامنے، ہم نے ان کے سامنے ایک آڑ، وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا، اور ان کے پیچھے ایک آڑ، فَأَغْش، جی سامنے آڑ اور پیچھے آڑ بھائی، یہ کنایہ ہے، ہر طرف سے آڑ ہے بھائی، صرف آگے پیچھے ہے، دائیں بائیں نہیں ہے، یہ معنی نہیں ہے، بلکہ یہ کنایہ ہے، ہر طرف سے ان کے آڑ کر دی گئی ہے. فَأَغْشَيْنَاهُمْ، بس ہم نے ان کو ڈھانپ لیا ہے. فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، بس یہ دیکھ نہیں سکتے، تو ہر طرف سے ان کو آڑ کر دی گئی ہے. فَأَغْشَيْنَاهُمْ، پس ہم نے ان کو ڈھانپ لیا ہے، یعنی اوپر کی طرف سے بھی آڑ کر دی گئی ہے. فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، پس یہ لوگ دیکھ نہیں سکتے. تو اس کے بھی تین معانی بیان ہوئے بھائی، تین معانی بیان ہوئے. ایک معنی تو کیا کہ یہ کنایہ ہے، وہ جو اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے گئے، لیکن اللہ نے ان کے آگے پیچھے اوپر نیچے ہر طرف پردے ڈال دیے، گئے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دکھائی ہی نہیں دیے، تو یہ وہ کنایہ ہے جو اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی.
یا یہ بطور مثال کے ذکر کیا گیا بھائی، بطور مثال کے کہ یہ لوگ جو ہیں ان کے جیسے ایک شخص کے آگے پیچھے اوپر نیچے ہر طرف آڑ کر دی جائے، رکاوٹ کر دی جائے اور پھر اسے کچھ دکھائی نہیں دیتا، اسی طرح ان لوگوں کے بھی آگے، یہ لوگ بھی اسی طرح ہیں جیسے کسی کے آگے پیچھے اوپر نیچے ہر طرف آڑ کر دی گئی ہو، تو ان کو راہ حق دکھائی ہی نہیں دیتی، دکھائی دے تو پھر چلیں اس پر، لیکن یہ اتنے تکبر میں مبتلا ہیں، اس پیغمبر کی دشمنی میں اس حد تک آگے بڑھے ہوئے ہیں، گویا کہ ان کے ہر طرف یہ اسی طرح ہے جیسے کسی کے ہر طرف کیا کر دی گئی ہو، آڑ کر دی گئی ہو اور اسے پھر کچھ نظر ہی نہ آ رہا ہو، تو ان لوگوں کو بھی گویا کہ راہ حق نظر ہی نہیں آ رہی بھائی، یہ اپنی دشمنی میں اور اپنے تکبر میں اس قدر ڈوبے ہوئے ہیں، یہ دوسرا معنی. اور تیسرا معنی کہ یہ قیامت کے دن کا حال بیان ہو رہا ہے جب ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا بھائی، تو ان کے آگے پیچھے اوپر نیچے ہر طرف آگ ہی آگ ہوگی، اور آگ ہی آگ ہوگی، اور آگ کی دیواریں ہوں گی ہر طرف، آگ کی رکاوٹیں ہوں گی آگ ہر طرف بھائی، تو ان کو کچھ بھی دکھائی نہیں دے گا ارد گرد بھائی، ہر طرف آگ ہی آگ ہوگی جو ان کو ڈھانپ لے گی ہر طرف سے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.